खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम हो। आज हम क्रिसमस के मौजू पर बात करेंगे, क्योंकि काफ़ी अरसा से मैं हर साल जो लोग इतराज़ात उठाते हैं क्रिसमस के ऊपर या कमज़ोर ईमान वालों को गुमराह कर देते हैं, ये वो लोग हैं जो आटे में नमक के बराबर हैं। और मैं हर साल ये आर्गू करता हूँ उनके साथ। खुदा का शुक्र है उनमें से बहुत से क्रिसमस मनाना शुरू हो गए, लेकिन मैंने ये सोचा कि क्यों ना मैं एक वीडियो ही चढ़ा दूँ ताकि नेक्स्ट टाइम मुझे उनके साथ आर्गू ना करना पड़े, बल्कि मैं वो लिंक शेयर कर दूँ, उनके तमाम जवाब उन्हें मिल जाए करें। तो हम खुदावंद के कलाम से शुरू करेंगे, क्योंकि खुदावंद ने अपने सब नामों से ज़्यादा अपने कलाम को अज़मत दी है। तो लूका दूसरे बाब की 9वीं और 10वीं आयत में पढ़ूँगा। वो बादशाह की बात सुनकर रवाना हुए, और देखो जो सितारा उन्होंने पूरब में देखा था वो उनके आगे आगे चला, यहाँ तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहाँ वो बच्चा था। वो सितारे को देखकर नहायत खुश हुए, और उस घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी माँ मरियम के पास देखा और उसके आगे गिरकर सजदा किया, और अपने डब्बे खोलकर सोना और लुबान और मोर उसको नज़र किया। ये जो आपको पता 3 मजूसी बादशाह हैं, वो सितारे ने उनको गाइड किया और वो उसे देखकर खुश हुए, और सितारा देखें हरकत कर रहा है। दूसरा एक रेफरेंस देखते हैं लूका नबी की मार्फत जो है अंजील में, लूका तबीब की दूसरे बाब की 8वीं आयत से लेकर मैं 14वीं तक पढ़ता हूँ। मैं चाह रहा हूँ वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गला की निगरानी कर रहे थे। तो खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ, और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका, और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक उस फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की एक ग्रोह खुदा की हम्द कर दी, और ये कहती जाहिर हुई कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो, और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सुलह। मत्ती के अंजील में आपने देखा बादशाह जो हैं सितारे को देखकर नहायत खुश हुए, गए हैं जाकर बादशाहों के बादशाह को सजदा किया और तोहफे पेश किए। लूका की अंजील में आपको पता है कि चरवाहों के पास आया है फरिश्ता, और उन्हें कह रहा है कि मैं तुम्हें खुशी की बशारत देता हूँ। और आप देखें कि लश्कर एक फरिश्तों का जो है वो हम्द कर रही है, आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो। कितनी खुशी की बात है, फरिश्ते लश्कर आसमान पर हम्द के गीत गा रहे हैं। चरवाहे खुश हैं, पर दूसरों को भी बता रहे हैं, क्योंकि ये उम्मत के वास्ते खुशखबरी है। बादशाह कहाँ से ट्रैवल करके जो है वो पहुंचे हैं उसके पास, तोहफे दे रहे हैं, खुश हैं। अब ये जो एतराज़ात उठाते हैं, उनके एतराज़ जो हैं वो हम देखते हैं कौन कौन से वो एतराज़ उठाते हैं। पहली बात तो ये कि वो जब आप उनके एतराज़ात के जवाब भी दे लें तो फिर उनके पास कोई लॉजिक नहीं होता, फिर वो बस नहीं मनाते जी, बस वैसे ही। हाँ भाई, क्रिसमस ट्री नहीं जी, हम ये बाइबल में से नहीं है, ये पैगन की ट्रेडिशन है, रसूमात है, या वर्शिप जो बुतों को पूजने वाले लोग हैं उनकी रस्म है। ये जो है क्रिसमस का डे है, ये तो सूरज देवता का दिन था, आपने इसको क्रिसमस में कन्वर्ट कर लिया। फिर वो जो ये सांता क्लास या जो कैंडल्स जलाई जाती हैं, या जो आपको पता है कि क्रिसमस ट्री के ऊपर डेकोरेशन वगैरह करते हैं, उन पर उन्हें एतराज़ आता है कि ये बाइबल की तालीम नहीं है। ठीक है,
تو میں ان سے یہی کہتا ہوں ہر باری کہ آپ اگر پرانے عہد نامے میں اسٹڈی کر لیں، وہاں پر ورڈ یوز ہوا ہے کہ کوئی یسیرت تم مذہب کے پاس نہ کھڑے کرنا، ٹھیک ہے۔ اب یہ سیرت کی آپ اسٹڈی اگر کریں تو لکڑی کو اوزاروں کے ساتھ اس کے اوپر انگریو، اس کو کنندہ کاری کر کے اس کو دیوتا بناتے ہیں، پھر اس پہ سجاوٹ کرنی ہے اور پھر اس کی ورشپ کرنی ہے۔ یہ اس لکڑی کی بات ہے جس کو آپ نے کاٹ کر کنندہ کاری کر کے سجایا ہے، پھر اس کو پوجا کیا۔ کرسمس ٹری کو تو کوئی بھی پوجا نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ پھر بات کرتے ہیں سینٹا کلاس۔ سینٹا کلاس جو ہے، اس میں کیا بری بات ہے اگر وہ غریبوں میں، بچوں میں گفٹس دے رہے ہیں؟ سب سے بڑے بات تو آپ دیکھیں کہ دا گریٹسٹ اینڈ پریشس گفٹ جو خدا باپ نے ہمیں دیا ہے، وہ تو اس نے اپنا پیارا اکلوتا بیٹا دے دیا۔ جان 3:16 میں اس نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہ سب سے قیمتی گفٹ جو ہے خدا باپ نے آپ کو دے دیا ہے، تو کیا، اور مجوسی بھی گئے ہیں اس کو گفٹ پیش کرنے کے لیے، تحفے دینے کے لیے، تو کیا اس دن اگر کوئی غریبوں میں، بچوں میں گفٹ بانٹ رہا ہے، اس میں کیا برائی ہے؟ اس کے پیچھے آپ کاز دیکھیں، میننگ فل ہے چیز۔ کاز کیا ہے؟ کسی کی ہیلپ کرنا ہے۔ کیا آپ نہیں چاہتے کہ غریبوں، یتیموں، بیواؤں کی ہیلپ کی جائے اس دن؟ ریئل میننگ تو کرسمس کا یہی ہے نا کہ ہم کسی کی مدد کریں، کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیں، کسی کو کوئی اس کی مدد کر دیں ضرورت کے وقت۔ تو میننگ فل کرسمس اس وقت بنتا ہے جب آپ ریئل معنی میں، یہ نہیں کہ شراب پی کر، یہ جو شراب پی کے کرسمس مناتے ہیں ایکچولی یہ انہیں میننگ ہی نہیں پتا کہ خدا وہ نجات دہندہ آیا ہے اور ان چیزوں سے نکالنے کے لیے آیا ہے وہ، اور یہ لوگ یہ غلط چیزیں جو یہ کرتے ہیں۔ اور کیا ہمیں غریبوں کی مدد نہیں کرنی چاہیے؟ اب آپ دیکھیں کہ پھر وہ کہتے ہیں یہ ستارہ جو لگاتے ہیں جو کرسمس ٹری کے اوپر، وہ ستارہ تو ایکچولی وہ گائیڈ کر رہا تھا مجوسیوں کو، اس کو ایکچولی یاد دہانی کے لیے وہ سٹار لگاتے ہیں جی کہ ستارہ تھا، مجوسی اس کو دیکھ کر جو ہے پہنچے اس جگہ پہ۔ پھر جو کینڈلز لگاتے ہیں، کینڈلز جو ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ یاد دہانی کے لیے کہ یسوع مسیح نور ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ڈیکوریشن اگر کرتے ہیں وہ ٹری کی، تو پہلی بات ہے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ سیرت جو لکڑی کو کاٹ کے اس کو کسی دیوتا کے بت میں ڈھال کے پھر اس کی پوجا کرنا، یہ ہے، اس کو نہیں لگانا چاہیے۔ کرسمس ٹری کو کوئی بھی پوچھتا نہیں۔ دوسرا، آپ اپنی سالگرہ مناتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ شادیوں پہ ڈیکوریشن کرتے ہیں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈیکوریشن وغیرہ یہ پیگن کی جو ہے ٹریڈیشنز تھی جو بتوں کی پوجا کرتے تھے، تو آپ اپنی شادیوں پہ جو ڈیکوریشن کرتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ آپ پھر وہ ان بتوں کی پوجا کر رہے ہیں؟ نہیں، وہ ڈیکوریشن کرنے سے کوئی ہم پیگنز نہیں بن جاتے۔ ہمارا فوکس جو ہے وہ کچھ اور ہے کہ ہم کس کی خوشی۔ اچھا چلیں، سورج دیوتا کا یہ اگر دن تھا تو اچھی بات ہے، سورج دیوتا کی پوجا لوگوں نے چھوڑ کر تو کلام میں لکھا ہر گھٹنا یسوع مسیح کے آگے جھکے گا، تو اچھا ہے کہ سارے یسوع مسیح کے آگے جھکنا شروع ہو گئے۔ ہم نے اس سورج دیوتا کو رد کر کے یسوع مسیح کا دن منا دیا۔ کرسمس ہے کیا؟ کرائسٹ اور میس۔ کرائسٹ آپ کو پتہ ہے مسیح کا مطلب ہے مسح شدہ، اور میس جو ہے وہ لوگوں کا ایک ہجوم جو عبادت کر رہا ہو، ٹھیک ہے۔ میس جس کو آپ عبادت کہتے ہیں، جس کو ہولی کمیونن بھی کہتے ہیں، یا پاک شراکت کی جو رسم ہوتی ہے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اس کو میس بھی کہتے ہیں۔ تو کرسمس یہ کہ ایسا میس جس میں یسوع مسیح ہو، اور یہ خوشی کا دن ہے، گڈ نیوز ہے، رشتوں نے آ کے
चरवाहों को बताया, इतनी बड़ी खुशी का दिन है, हम खुशी क्यों ना मनाएं। मैं अपने बारे में कहता हूँ, मैं क्यों ये खुशी ना मनाऊं, मुझे तो उसने गंदगी से, कीचड़ से, दलदल से निकाला है उसने, मैं खुश क्यों ना हूं। तो इस तरह के ये इतराज करते, और हम दिन नहीं मनाते, वी सेलिब्रेट द अराइवल ऑफ द सेवियर इन दिस सिनफुल वर्ल्ड। नजात दहिंदा की इस गुनाह आलूदा दुनिया में आमद को हम मनाते हैं, शुक्रगुजारी का दिन मनाते हैं, कि ग्रेटफुल होते हैं खुदा बाप के कि उसने अपने बेटे को भेज दिया जिसने हमें छुड़ाया, वरना हम अपनी नापाकी गंदगी में मर जाना था। तो ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि वीडियो बड़ी लंबी हो जाती है। 25 दिसंबर इनका एतराज़ है, ये दिन नहीं है। वैसे तो काफ़ी लोगों ने 25 दिसंबर को साबित भी कर दिया, आप चेक कर लें। अगर 25 दिसंबर ना भी हो, आप अपनी मर्जी का, जिसका आप समझते हैं इस दिन पैदा हुआ, आप उस दिन मना लें, कम से कम खुशी तो मनाए, निजात दहिंदा है। फिर ये कहते हैं जी कि जो यीशु मसीह है जी, वो अब फ्लैश में नहीं है, अब वो हमारे साथ नहीं है, इसलिए हमें जी सालगिरह नहीं मनानी चाहिए, क्रिसमस नहीं मनाना चाहिए। तो मैंने एक शख्स को फेसबुक पे कुछ दिन पहले कहा कि कलाम में लिखा है, जहाँ 2 या 3 उसके नाम से जमा होंगे वहाँ पर यीशु मसीह मौजूद हो। और यीशु मसीह ही वॉज गॉड इन फ्लैश, उसकी ज़ात में वो डिविनिटी भी थी और फिजिकली भी वो, मतलब इंसान भी था और खुदा भी था, दोनों उसमें क्वालिटीज़ थी। और यीशु मसीह इवन जब फ्लैश में थे उस वक्त उन्होंने कह दिया कि यहाँ वो है जो अब्राहम से भी बड़ा है, यहाँ वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है, यहाँ वो है जो हैकल से भी बड़ा है, यहाँ वो है जो मूसा से भी बड़ा है, यहाँ वो है जो सबत से भी बड़ा है। अब अंदाज़ा कर लें, इससे पहले कि अब्राहम था, मैं हूँ। यीशु मसीह इब्तिदा में भी खुदा बाप के साथ था और अब भी हमारे साथ है, वो ओमनी प्रेजेंट है, हर जगह मौजूद है। हम लिमिटेड है, वो अनलिमिटेड है। और यीशु मसीह कोई तंग नज़र नहीं है, कोई लिमिटेड थिंकिंग नहीं यीशु मसीह की। मेरे और आपके लिए उसने जब हाथों पे कील ठकवा लिए, पैरों में कील ठुक गए उसके, और आप पढ़ें कितनी मोटाई और लंबाई थी उन कीलों की। और जो पसली में नेज़ा लगा, वो कांटों का ताज, ठुड्डे मुक्के थूका गया मुंह पर, कोड़े हड्डियों कीलों के जब उसको लगे। यीशु मसीह ने उस वक्त माइंड नहीं किया, पूरे गुनाह अपने ऊपर लादे हुए थे। बाप ने भी अपना तवज्जो हटा ली बेटे से, क्योंकि उसके ऊपर गुनाह लदे थे। उसने कहा, बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। तो यीशु मसीह उस वक्त माइंड नहीं यीशु मसीह ने किया। तो आप अगर एक केक काट के कह देंगे कि यीशु मसीह को विश कर देंगे हैप्पी बर्थडे जीसस या मैरी क्रिसमस, तो यीशु मसीह इतना तंग नज़र नहीं है कि वो माइंड कर ले। लिमिटेड थिंकर नहीं है यीशु मसीह। यीशु मसीह जिंदा है और यीशु मसीह को खुशी मनाने से कोई इतराज़ नहीं। मीनिंगफुल मैं बता रहा हूँ कि अगर आप खुशी मना रहे हैं तो हम ये शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा तेरा शुक्र है, तूने हमें नापाकी से, गंदगी से, मैं आपको क्यों जज करूं, मैं अपनी बात करता हूँ। मुझे उसने नापाकी से, गंदगी से, गंदी ज़िंदगी से उसने मुझे निकाला। मैं तो बड़ा शुक्रगुजार हूँ उसका। मैं तो ये दिन रोज़ मनाता हूँ, खुश खुदावंद का कि उसने मुझे छुड़ाया, क्योंकि और किसी में इतनी ज़रूरत नहीं है, ताकत नहीं है कि छुड़ा सके। यीशु मसीह है जो कदूस पाक है, उसने छुड़ाया। तो ये तो गुड न्यूज़ है फॉर द होल वर्ल्ड, पूरी दुनिया के वास्ते, उम्मत के वास्ते ये खुशखबरी है। तो एंड पे मैं इन लोगों से यही कहना चाहता हूँ जो कहते हैं जी नहीं क्रिसमस मनाना चाहिए।
کہ یہ کہتے ہیں جی بڑی فضول خرچی کرتے ہیں لوگ اور ڈیکوریشن کرتے ہیں، بڑے مہنگے کپڑے پہنتے ہیں، شرابیں پیتے ہیں۔ تو میں کلیئر کر دینا چاہتا ہوں کہ جو شراب پیتے ہیں وہ کرسچن نہیں، وہ کرسٹون ہیں جو ٹون رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ اگر بہانے نہ بنائیں، اگر آپ منانا چاہیں اس خوشی کے دن کو، اس نجات دہندے کے دن کو، سادگی سے بھی آپ منا سکتے ہیں۔ آپ نہ سانٹا کلاز کو مانیں، آپ نہ کرسمس ٹری سجائیں، آپ نہ مہنگے کپڑے پہنیں، ٹھیک ہے۔ آپ میننگ فل بنا دیں، اور زیادہ آپ غریبوں کو کھانا کھلائیں، سردی ہے غریب بچوں کو کپڑے لے دیں، نہ شراب پئیں۔ لوگ تو غلط ہے، یہ گناہ ہے شراب پیتے ہیں۔ آپ ایسا نہ کر کے خوشی منائیں کہ کیا جب لوگ دنیا خوشی منا رہی ہے، آپ گھروں میں رہ کر کیا کر رہے ہیں کہ ماتم کر رہے ہیں کہ جی ہم نے نہیں منانا؟ تو یہ کنفیوژن سے نکل آئے، لوگوں کو بھی کنفیوز نہ کریں، خاص کر جو بیچارے کمزور ایمان والے لوگ۔ اور 25 تاریخ کو اگر آپ کہتے ہیں نہیں ہے، تو جو آپ کہتے ہیں سپٹمبر ہے یا جو بھی آپ کے نزدیک درست ہے تاریخ، آپ اس تاریخ کو منا لیں، منائیں تو صحیح، کوئی اظہار تو کریں خوشی کا کہ خدا نے آپ کو گناہ سے چھڑایا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ خوشی منانے سے کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے اگر میننگ فل اس کے پیچھے کاز ہے۔ سادگی سے منائیں، آپ نہ فضول خرچ کریں، نہ آپ ڈیکوریشن کریں۔ آپ پوچھ تو ہوں کہ یسوع مسیح کس لیے دنیا میں آیا، دنیا کو بتائیں، ساری امت کے واسطے خوشخبری انہیں بتائیں کہ کیوں بھئی یسوع مسیح پیدا کیوں ہے۔ اگر آپ پھر بھی نہیں مناتے اور صرف فضول بحث کرتے ہیں اور آرگو کرتے ہیں، تو آپ پھر ہمارے ان یہودی بھائیوں کی طرح ہیں جنہیں ابھی تک یقین نہیں ہے کہ یسوع مسیح پیدا ہوا ہے، وہ ابھی انتظار کر رہے ہیں یسوع مسیح کے پیدا ہونے کے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ کرسمس جو ہے وہ بڑی خوشی کا دن ہے، یسوع مسیح اس دنیا میں آئے اور باپ نے دنیا کو ایک گریٹسٹ پریشس گفٹ دی دیا۔ باپ نے ہی گفٹ سے جو ہے پتا کہ ہماری پوری انسانیت کو اس نے گفٹ دی، اور ہم جو ہے اگر یسوع مسیح کے فالوور ہیں تو ہمیں بھی غریبوں کی مدد کرنی چاہیے، انہیں تحفے تحائف دینے چاہیے، اور کسی کی مدد کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے۔ تو ویسے اگر آپ کسی چیز میں برائی نکالنا چاہیں کہ یہ ٹری ہے، یہ سانٹا کلاز ہے، یا یہ ڈیکوریشن وغیرہ ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس میں کوئی لاجک نہیں ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں جی کہ وہ یسوع مسیح کے شاگردوں نے نہیں منایا کرسمس، تو یسوع مسیح کے شاگردوں کو آپ کلام میں پڑھ کے دیکھ لیں کتنے چیلنجز کا سامنا تھا انہیں۔ کسی کو تیل کے کڑائی میں پھینکا گیا، کسی کو آرے سے چیر دیا گیا، وہ تو اس کلام کی منادی کرنے میں اتنے مصروف تھے، خطرہ ہوتا تھا بیچارے جان بچا کے چھپ رہے ہوتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان لوگوں کی قربانیاں ہیں کہ آج یہ خدا ان کا زندہ کلام ہمارے ہاتھوں میں ہے۔ تو اس طرح کے ایکسکیوزز نہ ڈھونڈیں کہ کلام میں جی شاگردوں نے نہیں منایا، وہ بیچارے تو چیلنجز کا سامنا کرتے رہے ہیں۔ آج ہمارے ہاتھوں میں جو کلام ہے یہ ان لوگوں کی قربانیوں کی وجہ سے ہے جو کلام ہمارے پاس پہنچا۔ تو کرسمس جو ہے یہ خوشی کا دن ہے، سب سے بڑی خوشخبری یہی ہے کہ جب ایک منصوبہ خدا کا کہ انسان کو گناہ سے چھڑائے، ورنہ جس طرح اس نے سدوم اور عمورہ پر آگ بھیج کر مار دیا تھا لوگوں کو، ہم بھی یہی ڈیزرو کرتے اپنے گناہوں کی وجہ سے، ہم نے مرنا تھا۔ یسوع مسیح نے مر کر ہمیں جو ہے زندہ کیا، ٹھیک ہے۔ اور ہم پاک روح جب ہماری زندگی میں آ جاتا ہے تو پھر پاک روح ہمیں
جسمانی طور پر بھی جب ہم یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں، اقرار اعتراف کر کے معافی مانگ لیتے ہیں، گناہوں کی توبہ کر لیتے ہیں اور اقرار کرتے ہیں کہ آپ گناہ نہیں کرتے، تو پھر ہمارا یہ جسم جو ہے یہ تو مر جاتا ہے، ہماری روح زندہ ہو جاتی ہے۔ ایسے پولس رسول کہتا ہے کہ میرا مرنا میری لیے نفع ہے، ٹھیک ہے۔ تو خدا آپ کو برکت دے اور گاڈ بلیس یو۔